अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे मुल्क भर में कोरोना के बढ़ते केसेस के हवाले से और ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी इस वक्त कोरोना को लेकर मुल्की सतह पर क्या स्टैंडिंग है। तकरीबन 40 से 50 के दरमियान केसेस हर रोज़ अमवात के रिपोर्ट हो रहे हैं। कई हज़ार लोग हर रोज़ इस कोरोना के मर्ज़ में मुब्तला हो रहे हैं। कुछ रिकवर भी हो रहे हैं, बड़ी तादाद है जो रिकवर हो रही है, लेकिन मरने वालों की तादाद भी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसको कोरोना की मुल्क के अंदर दूसरी बड़ी वेव कहा जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर जब कोरोना का मर्ज़ आया, फैला, उसके बाद दुनिया भर की तरह पाकिस्तान ने भी टेस्टिंग की। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो टेस्टिंग हो रही है वो एक अंदाजे के मुताबिक 35 से 40 हज़ार के करीब हर रोज़ टेस्ट किए जा रहे हैं, जबकि हमारी कैपेसिटी तकरीबन 1.25 से 1 लाख के दरमियान मौजूद है। हमारी टेस्टिंग क्यों कम हो रही है, प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी बात करेंगे। जो हमारी टेस्टिंग हो रही है पाकिस्तान से बाहर, जब किसी और मुल्क में कोई शख्स जाता है, यहाँ से टेस्ट नेगेटिव आता है, पाकिस्तान से बाहर जाके वही टेस्ट पॉजिटिव आता है। पाकिस्तान की एक लेबॉर्ट्री से टेस्ट कराया जाता है, वो नेगेटिव आता है, और दूसरी लेबॉर्ट्री से कराया जाता है तो वो पॉजिटिव आ जाता है। सो टेस्टिंग में इतना तजाद क्यों है, डेटा कलेक्शन हम कहाँ से कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं और किन बुनियादों और किन उसूलों पर कर रहे हैं, इस हवाले से भी प्रोग्राम में गुफ्तगू को करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इस पहली वेव से दूसरी वेव के दरमियान जो वक्त था, इसमें गवर्नमेंट ने क्या परफॉर्म किया, उन्होंने कैपेसिटी बिल्डिंग क्यों नहीं की। वो रिज़ल्ट जिसका अब जिसे हम फियर कर रहे हैं, जिसका हमें डर है, उसमें गवर्नमेंट ने क्या कंट्रीब्यूशन, क्या रोल प्ले किया, इस कैपेसिटी बिल्डिंग ना होने की बड़ी वजूहात क्या हैं। प्रोग्राम में इस हवाले से मैं ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वज़ीर बराए सेहत और साबिक डायरेक्टर हेल्थ WHO डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब से बात ज़रूर करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हमारे साथ डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपसे पहला सवाल हमारा ये है कि आपने अपने एक ट्वीट के अंदर ये कहा कि ये जो कोरोना की सेकंड वेव है, ये पहली वेव से ज़्यादा ख़तरनाक है, इसमें अमवात पहली वेव से ज़्यादा हो सकती हैं, ज़्यादा महलिक है। क्या वजह है इसकी? जी बहुत शुक्रिया। देखें जी, हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है वो उसके दो सोर्सेज हैं। एक तो ये कि हमारी पहली वेव क्या थी, और दूसरा सोर्स ये है कि हमारे दूसरे ममालिक के अंदर जो सेकंड वेव आई और उसका जो अगर मुआवजा करें पहली वेव से तो उसमें क्या फ़र्क है। तो इन दोनों चीज़ों को सामने रखते हुए इसमें कोई शक नहीं कि सेकंड वेव में रिकॉर्ड केसेस, रिकॉर्ड अमवात हुई हैं दूसरे मुल्कों के अंदर। तो लिहाजा कोई वजह नहीं ये सोचने की कि पाकिस्तान में ऐसा नहीं होगा। अलबत्ता वो ममालिक के जिन्होंने सही वक्त पे सही इंटरवेंशंस की, वो इस नुकसान को कम से कम लाने में कामयाब रहे, और जिन्होंने नहीं की वहाँ पे क्यास है और सूरत हाल आपके सामने। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं कि जो टेस्टिंग है हमारी, उसको लेके बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, मल्टीपल क्वेश्चंस हैं। उनमें सबसे बड़ा अहम क्वेश्चन में से 2-3 सवाल आपसे करना चाहूँगा टेस्टिंग के हवाले से। पहला सवाल मेरा ये है कि इस वक्त जो हमारा स्टैंडर्ड है टेस्टिंग का, वो कितना ठीक है, कितना गलत है? क्योंकि हमारे यहाँ ये देखा जा रहा है कि टेस्ट हम यहाँ पर करते हैं, हमारे जानने वाले, या अब तो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम पाकिस्तान से बाहर जाती है, वहाँ जाकर टेस्ट कराते हैं, यहाँ पे नेगेटिव आता है, वहाँ जाकर पॉजिटिव आ जाता है। यानी दुनिया में अगर कोई एक स्टैंडर्ड टेस्टिंग मौजूद है, कोई क्रेडिबल टेस्टिंग मौजूद है, वो हमारी इस टेस्टिंग को रिजेक्ट कर रही है। ये तो बड़ी गलत स्प्रेड इन्फॉर्मेशन हो रही है, स्टैटिस्टिक्स भी गलत हो रहे हैं। नहीं, तो इसको इस तरह नहीं देखना चाहिए। पहले एक बात समझ लें कि पाकिस्तान में इस वक्त जो डोमिनेंट टेस्टिंग हो रही है वो PCR टेस्टिंग हो रही है, जो कि गोल्ड स्टैंडर्ड समझा जाता है कोरोना वायरस के डायग्नोसिस के लिए। अच्छा, अब दूसरी बात ये समझ लें कि दुनिया में कोई ऐसा टेस्ट नहीं है कि जिसकी 100% करेक्टनेस हो। टेस्ट जो होते हैं उनकी सेंसिटिविटी होती है, उनकी स्पेसिफिसिटी होती है, जिसका मतलब ये है कि अगर 100% किसी टेस्ट का नहीं है तो इसका मतलब है कि फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट्स भी आ सकते हैं, फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट्स भी आ सकते हैं। ये जिस तरह इस PCR टेस्ट की अफादियत यहाँ पे है, इसी तरह दूसरे ममालिक के अंदर भी है। लिहाजा इसके बारे में किसी किस्म की
کوئی انفیریورٹی کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان میں PCR ٹیسٹ کے ریزلٹس ٹھیک آ رہے ہیں یا نہیں ٹھیک آ رہے. Having said all this, ایک مجھے اجازت دیجیے ایک اور سوال کی. ہمارے ہاں جو کیپیسٹی ہے ٹیسٹنگ کی وہ تقریباً 70,000 کے قریب ہم نے سنا دیکھا پڑھا کہ 70,000 ٹیسٹ ہم کر سکتے ہیں پر ڈے. تو ہماری ٹیسٹنگ پھر کیوں کم ہو گئی؟ اب ٹیسٹنگ ایک اندازے کے مطابق تقریباً 40-45,000 کے قریب ہو رہی ہے. تو ہم انڈر ٹیسٹنگ کیوں جا رہے ہیں؟ ہاں جی، اس میں پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری جو کیپیسٹی ہے، جو مجھے لاسٹ فگر پتہ ہے NCOC میں جو بتائی گئی تھی، وہ NDMA کے جو سربراہ ہیں ان کی طرف سے وہ تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ ٹیسٹ روزانہ کی کیپیسٹی پاکستان نے کئی مہینے پہلے ڈیولپ کر لی تھی. اچھا، اب بات یہ ہے، اور بڑا صحیح سوال ہے آپ کا، اور میں بھی اس بارے میں پریشان ہوں کہ اگر ہم کیپیسٹی اپنی جو ہے اس کی تو آدھے ٹیسٹ بھی نہیں کر رہے اس وقت. نہ صرف یہ بلکہ جو ٹیسٹ ہم تقریباً 4-5 ماہ پہلے روزانہ کی بنیاد پہ کرتے تھے تقریباً اتنے ہی اب بھی کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ کم کیوں ہوئے؟ کم نہیں ہوئے، زیادہ ہوئے تھوڑے سے، لیکن تھوڑے سے زیادہ ہوئے. اس وقت تقریباً 30,000 کی ایوریج تھی، اس وقت تقریباً 35,000 کی ایوریج چل رہی ہے لگ بھگ. تو سوال یہ ہے کہ پچھلے 4-5 ماہ میں ہم نے پاکستان میں باوجود اس کے کہ ہماری صلاحیت ہے روزانہ ٹیسٹ کرنے کی 1 لاکھ سے زیادہ، تو ہم نے اس کے اندر ایفرٹ کیوں نہیں کی اور اپنے ٹیسٹ کیوں نہیں بڑھائے؟ اس سوال کا جواب کلیئرلی ہونا چاہیے. مجھے معلوم ہے مشکلات ہیں، مینیجریل ایشوز ہیں، ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، لیکن یہ تمام چیزیں کوئی ایکسکیوز نہیں ہیں ایسی صورتحال میں کہ جب ٹیسٹ جو ہیں وہ ایک بڑی فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ ہے یہ جاننے کے لیے کہ بیماری کے پھیلاؤ کی کیا صورتحال ہے ملک کے اندر. میں اسی چیز کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہوں. جو کیپیسٹی بلڈنگ ایک ٹرم یوز کی جاتی ہے، ویو 1 سے ویو 2 کہہ لیجئے یا بریک بٹوین 2 پوائنٹس کہہ لیجئے، اس سارے کے اندر ہمارے پاس ایک ایمپل میسو ٹائم تھا گورنمنٹ کے پاس. ظاہر ہے اب گورنمنٹ NCOC جو روح روائیں جو چلا رہے ہیں، سوال کا جواب وہ بہتر دینے کی پوزیشن میں ہوں گے، لیکن آپ بہت قریب سے ان سارے معاملات کو ہیڈ کر چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں. یہ بتائیے کہ آپ کی کیا رائے ہے کہ ہماری گورنمنٹ کیوں فیل ہوئی ہے کیپیسٹی بلڈنگ کے اندر؟ یعنی ہم اپنے کرنٹینہ سینٹرز دیکھ لیں، ہم اپنے ہاسپٹلس دیکھ لیں، ہم ڈاکٹرز کو ملنے والے PPE سیٹس دیکھ لیجئے، ڈاکٹر کی ٹیسٹنگ دیکھ لیجئے، ہاسپٹلس کے اندر بڑھتے کیسز دیکھ لیجئے. آج بھی پیمز کے اندر جو ہے وہ ڈاکٹرز کی وہ ایک پریس ٹاک تھی، اس کے اندر انہوں نے گلے شکووں کی ایک انبار لگا دی. انہوں نے کہا کہ جی ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو ہماری گورنمنٹ کی جو پرفارمنس ہے اس کی ایک اور مثال یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اب سے 18 دن قبل اور پھر 19 دن قبل ایک دن وزیر آباد ایک دن سوات میں خود بڑے جلسے اور اجتماعات سے خطاب کرتے ہیں. تو اس کے اندر گورنمنٹ کی کیپیسٹی بلڈنگ پہ آپ کیا کہیں گے، اور اس کو سپریڈ کرنے میں گورنمنٹ کے رول کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر جب بیماری کا آؤٹ بریک ہوتا ہے تو وہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے گورنمنٹ کا رسپانس یا سسٹم کا رسپانس کہہ لیں. اس چیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی آلریڈی ہیلتھ سسٹم کیپیسٹی کیا ہے، آپ کی ہیلتھ ایمرجنسی کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کی تیاری کتنی ہے، پریپیئرڈنس کا لیول کیا ہے. ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم پاکستان کی صورتحال کو دیکھیں تو پاکستان نے کبھی بھی ایک سسٹمیٹک طریقے سے پیس ٹائمز میں یہ اس لیے یوز کر رہا ہوں کہ جب ایمرجنسی نہیں ہوتی تو پاکستان کی گورنمنٹ نے کبھی بھی وفاقی سطح پہ بھی اور صوبائی سطحوں پہ بھی ہیلتھ ایمرجنسی پریپیئرڈنس کے لیے کام نہیں کیا. یہ جو کہ بہت بڑی ایک ویکنیس ہے، جو بہت بڑا لیکیونا ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اسی سے پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے پھر اب پہلی جو ویو تھی اس کو کیوں اتنے اچھے طریقے سے رسپونڈ کر لیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ NCOC ایک تو خیر ہم نے خود منسٹری آف ہیلتھ نے بہت ارلی کام شروع کیا اور جو کرٹیکل پوائنٹس تھے ان کے اوپر توجہ دی، پوائنٹ آف انٹریز کو ری انفورس کیا، اپنی کیپیسٹی فٹافٹ بڑھائی. اور پھر جب NCOC بن گئی تو پھر اس میں بہت تیزی آ گئی. ملٹری سول ارینجمنٹ جو ہے وہ اٹ ریئلی ورکڈ. اچھا، اب جب وہ پہلی سکسیس جب ہو گئی تو اس کے بعد سے اب تک میں یہ واضح طور پہ کہتا ہوں کہ
जो काम होना चाहिए था इस दौरान वो नहीं हो पाया, और जिस तरीके से हमें वो मोमेंटम बरकरार रखना चाहिए था वो नहीं हुआ। तो सर ये किसका, जिसका एनसीओसी का फेलियर है, किसका फेलियर है, प्रोविंशियल है, फेडरल है, किसका फेलियर है, आपको ये एक जिम्मेदार ठहराएं? मैं ये समझता हूँ जी कि ये मिन हैसुल कौम हमारा फेलियर है। सर हमने कौम कभी कौम हेल्थ को सर कौम को तो इस वक्त आप ना बीच में लाइए, कौम बेचारी तो ऑलरेडी इफेक्टेड है। ये तो गवर्नमेंट के पार्ट पे है ना, गवर्नमेंट के पास पहली और सेकंड वेव के अंदर एक टाइम आया जिसमें वो कैपेसिटी बढ़ा सकती थी अपनी, गवर्नमेंट ने कैपेसिटी नहीं बढ़ाई, लोगों को पहले वो इकोनॉमिकली क्रंच है, उसके बाद कह रहे हैं जी आप और दोबारा लॉकडाउन के अंदर जाएं। जी हाँ, मैं ये समझता हूँ जी कि तमाम वो लोग के जिनके ऊपर ये जिम्मेदारी थी, मेरे ख्याल में उनको इससे ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए थी। ठीक है। अच्छा एक और अहम सवाल सर, जो कोरोना है उसका गालिबन पाकिस्तान में पहला केस 26 फरवरी को आया इस साल, ठीक है जी। इस केस के आने के बाद हमने जो मेजर्स लिए, उससे पहले भी मेजर्स बहुत सारे शुरू हो चुके हुए थे। इन मेजर्स में हमने जो पाकिस्तान में, जिस तरह आपने जिक्र किया एंट्री एग्जिट वाला था, उस पर बड़ा स्ट्रिक्ट चेक रखा गया, और चाइना से आने वाले लोगों से, फिर इसके अलावा ताफ्तान जो बॉर्डर है वहाँ से आने वाले लोगों में बड़ा टेस्ट हमने रखा, चेक रखा हमने। ये बताइए कि इस वक्त एपी सेंटर क्या है, कौन सा ऐसा पॉइंट है, वन पॉइंट जहाँ से इस वक्त सबसे ज़्यादा ट्रिगर हो रहा है या हो सकता है कोरोना वायरस? नहीं, अब तो देखिए ना, जब एक इन्फेक्शन फर्स्ट वेव में इतनी फैल गई, तो अब तो सूरत हाल ये है कि इसकी ट्रांसमिशन लोकल है प्रीडोमिनेंटली। किस चीज़ से सबसे ज़्यादा ट्रांसमिशन है सर? कोई एक पॉइंट जिस एक पॉइंट की वजह से आपने कहा दिस इज द बिगेस्ट एपिसेंटर ऑफ स्प्रेड? पाकिस्तान के अंदर? जी, पाकिस्तान के अंदर। देखें, ये उंगली रखनी किसी चीज़ के ऊपर बहुत मुश्किल होती है, सिवाय ये कहने के कि जितनी भी पुरहुजूम जगह हैं कि जहाँ पे ह्यूमन इंटरेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा है और वहाँ पे एहतियात कम से कम है, वहाँ से बीमारी फैलती है। ये तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और इसमें अब आप ये देख लें कि पुरहुजूम जगह कहाँ कहाँ होती हैं, दुकानों में, कारोबार में, पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर, स्कूलों के अंदर, अदारों के अंदर, तो मस्जिदों के अंदर। तो ये वो तमाम हमारे यहाँ ऐसी जगह हैं कि जहाँ पे शादियाँ बहुत बड़ी वजह है, जलसे जुलूस आपने जिस तरह जिक्र किया बहुत बड़ी वजह है। तो ये तमाम वो जगह हैं कि जहाँ पे लोग मैक्सिमम इंटरेक्ट करते हैं, और जब इसका नतीजा ये होता है कि बीमारी तेज़ी से फैलती है। ठीक है, एक आखिरी सवाल सर आपसे, आपने एक आर्टिकल भी लिखा ज़हनी अमराज के हवाले से और इसको एक बीमारी के तौर पे पाकिस्तान में जाने के हवाले से 60 से 65% से ज़्यादा, ये भी आपने जिक्र किया कि जो लोग हैं जिनके जहनी मर्ज़ हैं उनका ताल्लुक़ उनके बचपन से, उनके अर्ली चाइल्डहुड से जाकर मिलता है। ये बताइए कि आज का इस कोरोना वायरस में परवान चढ़ता बड़ा होता जो हमारा बच्चा है, वो आने वाले वक्त में कितने और किस किस्म के चैलेंजेस से निबड़ा होगा? जी, वही बात है जो मैंने पहले हेल्थ सिस्टम के बारे में की कि चूँकि हमारा सिस्टम मेंटल हेल्थ को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देता, ऐसे में जब कोई हेल्थ इमरजेंसी भी आ जाती है तो लोगों के अंदर जो स्ट्रेस और एंग्जाइटी और जो उसकी वजह से तफक्कुरात पैदा होते हैं, तो उनमें परवान चढ़ता हुआ इंसानी जहन जो है वो ज़ाहिर है कि उतना मजबूत और उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा और ज़्यादा वल्नरेबल होगा फॉर मेंटल प्रॉब्लम्स। और इसीलिए मेंटल हेल्थ जो एस्पेक्ट है कोविड-19 का, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसके लिए पहली वेव में तो ख़ास तौर पे मुझे मालूम है कि बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव्स दिए गए कि जिसमें ना सिर्फ लोगों के जो तफक्कुरात थे और जो उनकी एंग्जाइटी थी उनको एड्रेस करने की कोशिश की गई थ्रू टेलीमेडिसिन, बल्कि जो हमारे फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी एंग्जाइटीज़ को भी एड्रेस करने के लिए हमने हेल्पलाइन क्रिएट की। आई होप कि वो अब भी चल रही है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि हम सिर्फ फिजिकल हेल्थ के ऊपर फोकस ना करें बल्कि उसके साथ साथ मेंटल हेल्थ पे भी काम करें। बहुत शुक्रिया जी, हमारे साथ डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब मौजूद, आप एक वज़ीर मुमलिकत बराए सेहत थे, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें प्रोफेसर डॉक्टर फरहान ईसा अब्दुल्ला साहब, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अभी प्रोग्राम में वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि मुल्क में कोरोना वायरस की सूरत हाल अभी कहाँ तक पहुँच चुकी है, हम किस ख़तरनाक पोजीशन पर खड़े हैं और आने वाला वक्त जो है वो किस किस्म का होगा। यकीनन वो हमसे ओझल है वो बात, बट हम कुछ एस्टिमेट्स, कुछ अंदाज़ों की बिना पर जो है इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में ज्वाइन करें प्रोफेसर डॉक्टर फरहान ईसा अब्दुल्ला साहब, CEO हैं ईसा लेबॉर्ट्रीज़ के। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। आपसे पहला और बड़ा अहम सवाल ये बताइए कि आप जिस पेशे से मुंसलिक हैं, जो काम आप कर रहे हैं, इस सारे काम में, इस सारी चीज़ में जो इस वक्त जिसकी हम सबको पूरी दुनिया को अशद ज़रूरत है वो है कोरोना की वैक्सीन। ये बताइए डॉक्टर साहब कि पाकिस्तान अभी इस वैक्सीन को लेकर पाकिस्तान की स्टैंडिंग क्या है, हमें मिलने जा रही है, नहीं मिलने जा रही, मिलेगी तो कब मिलेगी और हम कहाँ किस स्टेज पर खड़े हैं? देखें, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि वैक्सीनेशंस के ऊपर बात करना, और डायग्नोस्टिक्स पे भी आपने बात करी, वो भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और आगे जो स्ट्रैटेजीज़ हैं, मैं आपकी सवाल के बाद कुछ मेरी ऑब्जर्वेशंस थी डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा की पॉइंट्स पे, तो वो भी मैं जिक्र करूँगा। तो वैक्सीन्स के सिलसिला ये है कि वैक्सीन्स तो पाकिस्तान आ चुकी हैं और उसके ट्रायल्स चल रहे हैं, और काफ़ी कंपनीज़ हैं जो कि ऑफ़र कर रही हैं कि वो पैसे भी देंगी फॉर ट्रायल्स। तो सिचुएशन ये है कि यहाँ पे ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, और बल्कि इमरान खान साहब ने और गवर्नमेंट ने $100 मिलियन इसके अलग से भी रखे हैं डेडिकेटेड, जो कि बाहर से जो वैक्सीन्स हैं उसको मतलब लगाया जा सके सारी आवाम को। सिचुएशन बस इस वैक्सीन के बारे में सिर्फ ये है कि असल में वैक्सीनेशन जब भी आती है उसके जो तैयारी होती है ट्रायल्स में, उसमें 3 फेज़ के ट्रायल्स होते हैं, फर्स्ट फेज़, सेकंड फेज़ एंड थर्ड फेज़। मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से लोगों को इस वैक्सीन के बारे में बताना चाहता हूँ कि जितनी भी ममालिक से वैक्सीन्स अब तैयार हो रही हैं, और वो जो तैयार हो रही हैं, और ये जो वैक्सीन्स हैं वो सारी जो हैं उनकी फ़र्स्ट और सेकंड फ़ेज़ के जो ट्रायल्स हैं वो एक साथ किए गए हैं, और थर्ड फेज़ का बल्कि जो ट्रायल है वो भी बहुत शॉर्टन किया गया है। तो इसकी वैक्सीन की एफिकेसी 2 तरह से देखी जाती है कि एक तो वैक्सीन की हमने ये देखना होता है कि ये जो वैक्सीन है इटसेल्फ वो जरासीम पे कैसा असर कर रहा है और जरासीम से कितना प्रोटेक्ट कर रहा है, और दूसरा ये होता है कि वो जो है वो इंसान के ऊपर जिसको वैक्सीन लगाई गई है उस पर क्या असर करता है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं। तो ये जो है वैक्सीन्स की जो साइड इफ़ेक्ट्स वाली चीज़ है वो बेसिकली इतनी ज़्यादा भी क्लैरिटी नहीं है, और ये बचाव में 90 to 95% काम कर रहा है। तो मैं समझता हूँ सबसे बेहतर वैक्सीनेशन ये है कि मास्क पहना जाए और SOPs को फॉलो किया जाए, सोशल डिस्टेंसिंग और इन चीज़ों का ख्याल रखा जाए जो गवर्नमेंट बता रही है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि जो टेस्टिंग किट्स हैं, थोड़ा उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी क्वालिटी के बारे में बताइएगा, क्योंकि ये सवाल मैंने भी डॉक्टर साहब से भी किया, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब से भी, और उन्होंने खैर इसको डिनाई किया। हम यहाँ पर टेस्ट करते हैं अपने लोगों के, वो पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो उसमें अक्सर हम देखते हैं कि रिज़ल्ट डिफरेंट आ जाता है। पाकिस्तान में एक लैब का टेस्ट होता है, वो दूसरी लैब के टेस्ट से डिफरेंट रिजल्ट देने लग जाता है। तो हमारी टेस्टिंग क्रेडिबिलिटी क्या है? देखें, ये बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है और इसको लोग समझते नहीं हैं। लोग समझते हैं कि किसी भी लैब में जाएंगे उसके रिजल्ट्स एक से ही आएंगे। बॉटम लाइन ये है कि आप समझें कि एक है A1 टियर की लैब्स जो कि बेस्ट क्वालिटी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ कर रहे हैं, बेस्ट पैथोलॉजिस्ट हैं, उनके पास बेस्ट टेक्नोलॉजी है और बेस्ट किट्स हैं, और फिर एक सेकंड टियर की लैब्स हैं, एक थर्ड टियर की लैब है और एक जाली लैब्स हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में जिस तरह से क्वैकरी होती है, अताई डॉक्टर्स अवेलेबल हैं, उस तरह से अताई लैब्स भी मौजूद हैं। अब ये सारा जो सिलसिला है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसको जो एड्रेस करना भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। दैट्स वाई ये चैलेंज आता है। लेकिन जो अच्छी लैब्स हैं पाकिस्तान में, जितने बड़े नाम हैं जो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, उनके रिजल्ट्स किसी भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की लेबॉर्ट्री में, या अमेरिका हो चाहे वेस्टर्न वर्ल्ड की हो, उसके ज़रा से भी कम नहीं है। उनके पास वही टेक्नोलॉजी अवेलेबल है और वही किट्स अवेलेबल हैं जो इंटरनेशनल टॉप ब्रांड्स के पास होती हैं। तो बिल्कुल रेस्ट अश्योर्ड पाकिस्तान में वो टेक्नोलॉजी और वो डॉक्टर्स अवेलेबल हैं जो किसी भी तरह से आप किसी से कम नहीं हैं।
اور یہ جو ٹیکنالوجیز ہیں یہ ریگولر پوری دنیا میں ایک ساتھ آتی ہیں اور ایک ساتھ ہی ساری دنیا کی لیبز ایک ساتھ اپنے انسٹرومنٹیشن چینج کرتی ہیں. یہ ایسے انسٹرومنٹس نہیں ہوتے جو کہ کوئی بھی ٹھیک کر سکتا ہے یا بنا سکتا ہے, تو ساری ملک میں دنیا میں ایک ہی جو ٹاپ لیول کی لیبز ہیں وہ یوز کرتی ہیں. اب آتی ہیں دوسری جو لیبز ہیں وہ ہمارے ملک میں جو انفارچونیٹلی چیٹنگ کا ایک سلسلہ ہے کہ وہ PCR کا ٹیسٹ لیتے ہیں اور اس کو پتہ نہیں ٹیسٹ کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں اور رپورٹس ایشو کرتے ہیں, جس کی وجہ سے گرے ایریا آتا ہے اور پوری ہماری جو ڈائگنوسٹک انڈسٹری ہے وہ آپ کو جیسے پریشانی ہو رہی ہے وہ بدنام ہوتی ہے انفارچونیٹلی. اب 2-3 چیزیں میں بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر ظفر مرزا جب تھے اپنی سیٹ کے اوپر انہیں بہت اچھا کام کیا, لیکن میں یہ بتاتا چلوں کہ ابھی بھی بہت اچھا کام ہو رہا ہے. یہ میں ضرور بتاتا چلوں گا کیونکہ جب لوگ اپنی سیٹ پہ نہیں رہتے ہیں تو ان کے اوپینینز ذرا ڈفرینٹ ہوتے ہیں, کیونکہ وہ ٹیبل کی دوسری سائڈ پہ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کا جو آئینہ دوسرا ہو جاتا ہے اور وہ اسکیپٹیکل بھی ہوتے ہیں. اور ڈاکٹر ظفر مرزا نے بہت اچھا کام کیا, آئی تھنک وہ پائنیئرز میں سے ہیں. لیکن اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بہت اچھا کام کر رہا ہے. اس میں سارے پروونسز ریپریزنٹیڈ ہیں. میں نے کیونکہ 18-19 سال گورنمنٹ سروس بھی کی ہے, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 18th امینڈمنٹ کے وجہ سے ساری جو ہیلتھ ہے وہ ڈیوالو ہو گئی تھی صوبوں کے اندر. اس لیے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس اور نیشنل پالیسیز بنانے والا کوئی ادارہ نہیں تھا جو ایسی پالیسی بنائے جس کو کوئی امپلیمنٹ کر سکتا ہو. اب نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر میں سمجھتا ہوں ایک بہت اچھا ادارہ بنا ہے جو کہ ساری پروونسز بھی اس میں ریپریزنٹیڈ ہیں اور ہماری ملٹری بھی ریپریزنٹیڈ ہے, کیونکہ ہم نے ایز اے بزنس کمیونٹی ایز اے میڈیکل فریٹرنیٹی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر کوئی کام ہو پاتی ہے تو جب ہی ہو پاتا ہے جب ایک ہماری ملٹری اس کے انوالو ہوتی ہے اور سیریسلی لیتی ہے. تو یہ جو NDA میں ایک ادارہ ہے نا, اب یہ بنا ہوا ہے, یہ اسٹریٹجیز بنا رہے ہیں. میں کراچی سے ہوں اور کراچی کے اندر بہت اچھا کام ہو رہا ہے جو NCOC اور NDA میں کر رہا ہے. ابھی کراچی کے اندر ریگولر بیسس پہ امپروومنٹ آتی چلی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب ایک چیز یہ ہوئی تھی, ظفر مرزا صاحب نے ایک بات کہی کہ 30,000 سے اب 35,000 ٹیسٹ ہو گئے. یہ آپ مجھے بتائیں سر کہ جو ڈیٹا کلیکشن ہے, جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہے, یہ 2 چیزیں بڑی اہم ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے پاس ٹیسٹنگ کیپیسٹی 70,000 سے 1 لاکھ کے درمیان کلیم کی جاتی ہے یا کہی جاتی ہے, ہم وہ آدھی سے بھی کم کر رہے ہیں, تو کیوں کر رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ جو ہم ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں کہ جی اس کو کرونا ہے, اس کو نہیں ہے, اس کو کس سٹیج کا ہے, یہ ڈیٹا کلیکشن ہماری کتنی ٹرانسپیرنٹ ہے؟ دیکھیں ٹیسٹنگ کیپیسٹی تو کافی بڑھ گئی ہے اور وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. بیچ میں ڈپ آیا تھا تو وہ جو ڈپ آیا تھا اس وجہ سے لگ رہا تھا کہ ٹیسٹ کم ہو رہے ہیں, لیکن ٹیسٹنگ کیپیسٹی بالکل ہو رہی ہے. میں اگر سندھ کی بات کروں تو سندھ بہت اچھی ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہو رہی ہے. ایون ہم لوگ جو پرائیویٹ لیبز والے ہیں ان کی ٹیسٹنگ کیپیسٹی بھی بہت بڑھ گئی ہے. اور اس کے جتنے ریزلٹس ہیں وہ اپنے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو اور NCOC کو بھیجے جاتے ہیں. اور میں کیونکہ خود بھی فالو کرتا ہوں, میں خود انفیکشس ڈیزیز کا اسپیشلسٹ بھی ہوں اپارٹ فرام بینگ ان ڈائگنوسٹکس, اور وہ وہی فگرز دیتے ہیں. اب سلسلہ کیا ہے, ٹیسٹ کیوں کم ہو رہے ہیں؟ ٹیسٹنگ کیپیسٹی کم نہیں ہو گئی, ٹیسٹ کم ہو گئے. ٹیسٹ لوگ جو کم کرا رہے ہیں اس کی 2-3 وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ اب لوگ تھوڑے سے کورونا سے تھوڑے سے یوز ٹو بھی ہو گئے اور ان کو تھوڑا سا اندازہ ہونے شروع ہو گیا. اور ہمارے ہاں جو سیلف میڈیکیشن کا چیلنج ہے نا, یہ ہمارے ملک کو ڈبا رہا ہے. جس طرح سے اینٹی بایوٹکس لوگ بغیر ڈاکٹر کو پرسکرائب کرے ہوئے لینا شروع کرتے ہیں اور اینٹی بایوٹکس ہماری ریزسٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہیں, اسی طرح سے اب ایک فیملی کے اندر کووڈ پازیٹیو آتا ہے تو وہ جو لوگ ہیں وہاں پہ اس کی فیملی کے اگر ان کو نزلہ زکام کھانسی اور کووڈ کے سائن سمٹمز آنا شروع کرتے ہیں تو وہ خود سے آئسولیشن کر لیتے ہیں اور وہ ٹیسٹ نہیں کرواتے اور خود سے اسی کوارنٹین میں چلے جاتے ہیں. کہ کوارنٹین آئسولیشن یہ ورڈ سب نے سن لی ہیں اور وہ اس کو اوائڈ کرتے ہیں کہ کیسے اس کو جا کے ٹیسٹ کرانے کو, اور ڈرتے ہیں بلکہ کہ اگر ہم کہیں ٹیسٹ کرائیں گے تو کہیں ہم اریسٹ نہ ہو جائیں, ہمیں بند نہ کر دیا جائے, جبکہ ایسا نہیں ہے. دوسری چیز یہ آتی ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز سے میری بات ہوئی, پاکستان میڈیکل ایسوسیشن والوں سے بھی بات ہوئی اور ڈاکٹروں سے بات ہوئی. انفارچونیٹلی ہو یہ رہا ہے کہ کسی کے گھر میں اگر پہلی دفعہ کووڈ آتا ہے اور وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور ڈاکٹر اس سے کہتا ہے کہ آپ مجھے کووڈ کے کیس لگ رہے ہیں اور آپ جو ہیں جا کے پلیز ٹیسٹ کروائیں اور کنفرم کریں, تو وہ کہتے ہیں نہیں اکثر اگر ہم لگ رہے ہیں تو ہمیں پتہ, تو ہمیں محسوس بھی ہو رہا ہے اور یہ ہمیں گوگل کیا تھا ہم نے یا ہم نے کسی اپنے دوست سے ڈسکس کیا تھا تو وہی علامات آ رہی ہیں تو ہم کوارنٹین کر لیں گے, ہمیں ٹیسٹ نہیں کروا رہے اور ہماری ناک میں وہ سواب جائے گا اور پتہ نہیں کیا ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائیں سر, جو ویکسین پاکستان کے اندر ہم یوز
کرنے جا رہے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ چائنا کے اشتراک سے ویکسین ہے جس کی یہاں پہ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے. کیا یہ صرف چائنا کے اشتراک سے ویکسین ہے جس پر ہم کام کر رہے ہیں, یا اس کے اندر اور بھی ممالک ہیں, بہت سارے کنٹریبیوٹرز ہیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں, جس میں پاکستان ان کا ایک ایلا ہے ڈاکٹر عطاء الرحمان بھی اس سے کام کر رہے ہیں؟ نہیں, اس میں 2-3 ویکسینز پہ ٹرائلز چل رہے ہیں پاکستان کے اندر. جو میجر ٹرائل چل رہا ہے وہ تو ظاہر ہے چائنیز ویکسینز کے اوپر چل رہا ہے, لیکن اور بھی ٹرائلز چل رہے ہیں. اور یہ کہ بڑے اچھے طریقے سے اور بڑے انٹرنیشنل ملٹی کنٹری سینٹرک ٹرائلز چل رہے ہیں. بہت ساری کنٹریز اپنا ڈیٹا دے رہی ہیں, اور آپ کو خوشی ہوگی یہ سن کے کہ جو ڈیٹا پاکستان سے آ رہا ہے ایون ویکسین کے علاوہ بھی ٹریٹمنٹ کا, اس کو پوری دنیا سہرا رہی ہے. بہت اچھا کام ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر عیسیٰ عبداللہ صاحب موجود تھے, CEO ہیں یہ عیسیٰ لیبارٹریز کے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پروگرام میں ابھی ایک بریک لینی ہے, بریک کی جانے پڑتی ہے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں جوائن کی پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب نے, وائس چانسلر ہے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ دوسری ویو کتنی خطرناک ہے کورونا کی, اور اس کو لے کر ہماری پاکستانیوں کی ابھی سٹینڈنگ کیا ہے, کہاں پر کھڑے ہیں آپ؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی ویوز کا ادھر معاملہ ہے. ادھر تو ایک کانسٹنٹ فینومینن ہے, کیونکہ ویوز کے ساتھ لوگ یہ پرسیو کر لیتے ہیں کہ شاید یہ ویوز کی صورت میں آ رہی ہے چیز, اور بیچ میں وہ آزاد ہو جاتے ہیں. جی. ایسا جب سے ووہان سے دسمبر 2019 سے اور پاکستان میں جب یہ فیبرری 2020 میں انٹر ہوئی, کوئی ایسا دن نہیں گزرا کہ دیگر ممالک اور پاکستان سمیت کوئی ایسا ہوا ہو کہ جہاں یہ ویو کم ہوئی ہو. تھوڑی بہت فرق پڑا, لیکن کیسز رپورٹ ہوتے رہے کانسٹنٹلی. اور ظاہر ہے کہ جب ہم نے احتیاط کی, جب لوگوں نے پابندی کی, SOPs کی, خاص کر ماسک پہننا شروع کر دیا, اور اس وقت حالانکہ ماسک کی دستیابی میں بھی پرابلم تھی, سینیٹائزر کی بھی پرابلم تھی, لیکن لوگوں نے پھر بھی اس وقت پابندی کی. پھر جب یہ پرسیپشن گیا کہ یہ تھوڑی کم ہوئی ہے, حقیقت میں تو یہ تھوڑی کم ہوئی تھی, لیکن لوگوں نے اس کو ایسے پرسیپ کیا کہ یہ ختم ہو چکی ہے, اور سیلیبریشن شروع ہو گئی ہر لیول پہ, حکومتی لیول پہ, اور ہر کسی نے سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیا اور کلیم کرنا شروع کر دیا کہ بہت اچھا ہم نے کنٹرول ہو گیا. تو اس سے لوگوں نے یہ سوچا کہ شاید اب ان کو کسی احتیاط کی ضرورت نہیں ہے, اور پھر اس کا نتیجہ اب آپ کے سامنے ہے کہ بہت زیادہ ریپڈلی, پہلی ویو سے زیادہ ریپڈلی ایسکلیٹ کر رہی ہے, اور انفارچونیٹلی ابھی یہ پلیٹو بھی نہیں کی, اور ابھی یہ بڑھتی جا رہی ہے, اور لائکلی ہوڈ ہے کہ یہ بڑھے گی, کیونکہ ابھی تک ایسا ریکور نہیں کر سکے ہم جو پینڈیمک فٹیگ ہے. ابھی تک لوگ زیادہ تر آپ دیکھیں گے کہ جہاں بھی ہیں وہ کوئی بھی نہ اپنا خیال کر رہے ہیں, نہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کر رہے ہیں, نہ ماسک پہننا تقریباً جو کہ 70% تک چلا جا چکا تھا, اب تقریباً 10 سے 15% ہے, اور لوگ پر ہجوم جگہ پہ جانے سے بھی کوئی گریز نہیں کرتے, چاہے وہ کوئی سیاسی گیدرنگ ہے, مذہبی گیدرنگ ہے, سوشل گیدرنگ ہے, منگنی ہے, بیاہ ہے, جو بھی ہے وہ لوگ اس کو مختلف طریقے سے نہیں کرنا چاہتے. لوگ اپنی خواہش کے مطابق کرنا چاہتے ہیں, چاہے اس میں ان کو اپنی خواہش کی قربانی نہیں کرنا چاہتے, چاہے جانوں کی قربانی ہو جائے, اس سے اتنا فرق نہیں پڑ رہا. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر گھنٹے میں 2 سے 3 اموات صرف پاکستان میں ہی ہو رہی ہیں, اور انفارچونیٹ ہے کہ یہ بڑھنے کا خدشہ بہت زیادہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک لوگ منیمم یہ نہیں کریں کہ جو اپنی شادی بیاہ کے فنکشن, اپنے سیاسی فنکشن, یہ ابھی فی الحال بہت لو لیول پہ کر دیں اگر ضروری ہیں, اگر وہ پوسٹ پون نہیں کیے جا سکتے. اگر اپنا موقف سیاستدانوں نے دینا ہے تو ٹی وی کے ذریعے, ریڈیو کے ذریعے دے دیں. شو آف اسٹرینتھ کا صرف معاملہ رہ جائے گا تو وہ میرا خیال ہے اس وقت کریکٹر کی اسٹرینتھ زیادہ ضروری ہے. انسانی جان کا بچانا
بہت زیادہ بڑا عمل ہوگا. اگر زندہ رہیں گے لوگ، وہ لیڈرز اور ان کے ووٹرز، تو پھر ہی یہ چیزیں تو ریزیوم ہو جائیں گی. لیکن اگر خدا نہ خواستہ مر ہی گئے تو پھر ظاہر ہے وہ تو پھر وقت نہیں ہوگا. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک جنگی صورتحال میں، اور اس کو جنگی صورتحال ہی لینا چاہیے جب تک کہ اور یہ ہمیشہ کم از کم 2-3 سال وہ سوچ رہے ہیں ذہن میں کہ یہ احتیاط کرنی ہوگی. جب بھی احتیاط چھوڑیں گے تو یہ ایک دم ایسکلیٹ کرے گی اور بہت سارے قیمتی جانوں کا ضیاع ہوگا. انلیس کہ ویکسین ادھر کم از کم آدھی پاپولیشن ویکسینیٹ ہو جائے گی، پھر اس کی ٹرانسمیشن کسی حد تک قابو میں ہوگی، اور میں بھی 2-3 سال لگ جائیں اس کو تاریخ کا حساب ہوتے ہوئے. جی ڈاکٹر صاحب، دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آج بھی پیمز ہاسپٹل کے اندر تقریباً 180 کے قریب جو ہے پیرامیڈیکل سٹاف اور جو ان کا ڈاکٹرز جتنے وہاں پر موجود ہیں ان کے کیسز رپورٹ ہوئے. اس سے کل بھی ہم نے دیکھا کہ بہت سارے کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہے ہیں. یہ بتائیے کہ ہمارے ہاسپٹل کی سچویشن کیا ہے؟ اس حوالے سے وزیر اطلاعات نے بھی خطرے کی گھنٹیاں بجائی ہیں کہ جو وارڈز ہیں وہ کرونا وارڈز ہیں وہ تقریباً قریب ہیں کہ وہ فل ہو جائیں. ہماری یہ بھی کرنٹ سٹینڈنگ کیا ہے ہاسپٹل کی؟ دیکھیں، ہم آلموسٹ تقریباً سارے ہی، چاہے وہ سرکاری ہاسپٹل ہیں چاہے نجی ہاسپٹل ہیں، ایک دفعہ پھر انفارچونیٹلی آلموسٹ ہم 80-90% کیپیسٹی ایگزاسٹ کر چکے ہیں. چاہے آئی سی یو کریں، چاہے آئسولیشن کی بات کریں، چاہے وارڈز کی بات کریں. تو ظاہر ہے یہ جو آپ نے بتایا ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کا معاملہ، یہ ہیلتھ کیئر پرووائڈرز بھی ہمارا معاشرے کا ہی حصہ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ٹریننگ پراپر ہو اور پراپر اکوپمنٹ ان کو ملے اور پراپر انوائرمنٹ ملے، جس کا مطلب ہے کہ جب مریض جہاں رپورٹ کرتے ہیں، ٹرائیجنگ ہوتی ہے، وہاں پہ اگر پراپرلی انٹیلیجنٹلی اس کو ہینڈل کیا جائے تو اس فرسٹ لائن ڈیفینس کو اور یا فرنٹ لائن ورکرز کو ضرور پروٹیکٹ ہونا چاہیے. کیونکہ اگر یہی فرنٹ لائن ہی آپ کی ایروڈ ہو گئی تو پھر ان مریضوں کا کون خیال کرے گا؟ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں چاہے وہ ہیلتھ کیئر پرووائڈرز بھی ہیں یا کوئی بھی ہے، ترجیحات یہی ہونی چاہیے کہ اپنے آپ کو بھی بچایا جائے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بچایا جائے. اداروں کو چاہے پیمز سمیت سب کی یہی کوشش ہونی چاہیے کہ ان کا کوئی بھی عملے کا انسان بیمار نہ ہو، کیونکہ اس بیماری کا مسئلہ یہ ہے کہ کم از کم 3% شرح اموات ہے. تو اگر 100 بندہ بیمار ہوتا ہے تو ظاہر 3 کی جان چلی جائے گی. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب موجود تھے. آپ کے وقت کا پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے. پاکستان میں ملک بھر میں کرونا کے حالات خراب ہو رہے ہیں، دن بدن بگڑ رہے ہیں. 50 کے قریب اموات آن این ایوریج پاکستان میں ہر روز کرونا سے ہو رہی ہیں. 4 صوبوں میں کرونا سے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. یہ آپ کے لیے، ہمارے لیے، ہم سب کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم انفرادی سطح پر اور اجتماعی سطح پر کرونا کو اتنا ہی خطرناک اور مہلک بیماری اور لا علاج چیز سمجھیں جتنی وہ پہلی ویو کے اندر یا پہلے جب پاکستان میں داخل ہوئی تھی بیماری تب ہم نے اس کو سمجھا تھا. آج بھی SOPs پر عمل درآمد کرنا، آج بھی تمام تر حکومتی بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنا ہم سب کی ذمہ داری اور ہم سب کے حق میں بہتر بھی ہے. آپ سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ضرور ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.